تہ بزرگ یتن جمع گمت تہ کم خطر یتن گمت جمع کیا مقصد تہن تہن جمع گھن کیا مقصد جمع یتن ڈاکس یتن سد مہن چھم مال چھم وتھی نا روڈ نا کان دلیل نان امچ مسل وجہ سے جمع یہ درخواست کس تہ کر درخواست گورمنٹس یہ گورمنٹ کس یہ لوکل ایڈمنسٹریشن یا ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن ڈی سی صاحب مین گزارش کس سو تھی کر ڈسٹرک ڈی سی صاحب کیا تھی ون یسان تمہیں چاہیے تم ون کہ ڈاکس من جو ڈاکہ ہے وہ بالکل بیکاٹ علاقہ ہے اس میں روڈ بھی نہیں ہے چلنے کے راستہ بھی نہیں ہے مال کے راستہ بھی نہیں ہے اچھا بالکل بہت مشکل ہے اور پسماندہ علاقہ پہاڑی علاقہ ہے پہاڑی علاقہ ہے اچھا اور تھی ساری امی خاطر جمع گئی چلو یہ واتن ڈی سی صاحب تین یہ میسج تہن تمہیں پہ ڈی سی صاحب گزارش تمہن کن کرو اس بھی گزارش کہ ان غریب عوام لکن خاطر کرو تھا سرکولر یم سی آرام گھے پانس یا گامس من پکنس وتنس بہنس سڑک یا بیمار پکنائن گاڑی وات روز گزار کھلین نفس خاطر راشن کارڈ بنین غریبن غربان خاطر یہ بےکاری مسلہ مسائل اور بے شک تھی درخواست اس پریٹس یتن کرو ان شاء اللہ یہ واتن ڈی سی صاحب تین تہ شکریہ.